بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يعلم لله بطاعة ولم يترك له بمعصية. صدر محترم اور حاضرین جلسہ، آج میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع تحت کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے دوزخ. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دوزخ کے عذاب سے بار بار ڈرایا ہے. دوزخ بہت خوفناک جگہ ہے. دوزخ میں آگ ہے، بچھو ہے، قسم قسم کے جاہر جانور ہیں اور طرح طرح کے خطرناک عذاب ہیں. دوزخ کی آگ اندھیری رات کی طرح بالکل سیاہ ہے، اس کی لپیٹ میں روشنی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: دوزخ کی آگ ایک ہرک برس کا دھوکا گیا تو اس طرح ہو گئی، پھر ایک ہرک برس کا دھوکا گیا تو اس سفید ہو گئی، پھر ایک ہرک برس کا دھوکا گیا تو اس سیاہ ہو گئی. وہاں بالکل سیاہی ہے، وہاں تاریخ کو اندھیرا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے: جو آگ اپنے گھروں میں جلاتے ہو دوزخ کی آگ کی 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے. صحابہ کرام نے کیا کہ اللہ کے رسول جلانے کے لیے تو یہی آگ کافی تھی، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ کی آگ اس آگ سے 69 گنا بڑھ کر ہے. یہ تو دوزخ کی آگ کا عالم ہے اور دوزخ کی گہرائی کا یہ عالم ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم نے کسی چیز سے گرنے کی آواز سنی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کیا تم جانتے ہو کس چیز کی آواز ہے؟ ہم نے کیا، اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جہنم کے تانبے پتھر گرنے کی آواز ہے. اللہ تعالیٰ پتھر کو 70 سال پہلے جہنم کے منہ پر چھوڑنے کے لیے چھوڑا تھا، ابھی جہنم کے تانبے پہنچ چکا ہے. جہنمیوں کو دیکھ کر جہنم برگ شاہل برگ اٹھیں گے. سورۃ الملک میں ہے: وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا وہی تبور. جو لوگ اپنے رب کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کے عذاب ہے اور دوزخ کا برا ٹھکانہ ہے. جب یہ لوگ اس پر ڈالے جائیں گے تو پھر زور کی آواز سنیں گے. جہنم میں سب سے ہلکا عذاب یہ ہوگا کہ دو سکی کو آگ کا ٹوٹا پہنا دیا جائے گا اور خود ہی سمجھے گا کہ سب سے زیادہ عذاب مجھے کو ہو رہا ہے. حالانکہ جہنم میں سب سے ہلکا عذاب یہی ہے. محترم حضرات، جہنم میں اتنا بدصورت سیاہ ہوں گے تو ہم موت موت کے پکاریں گے، مگر موت نہ آئے گی. اور رونا چاہے ہو نہ سکے مگر آنسو ختم ہو چکا ہے، لہذا آنسو کی جگہ سے خون بہے گا اور خون بہنے کے نیر اور نالی گرے پر جائیں گی. وہاں بھوک بھوک کر چلائیں گے تو کھانے کے لیے آگ کاٹے دی جائے گی، جس سے پیٹ بھرے گی نہ بھوک مٹے گا. پھر چلائیں گے تو کھانے میں چلے میں اٹکنے والا کھانا دیا جائے گا، اس اٹکنے والے کھانے کو نیچے اتارنے کے لیے پانی مانگیں گے تو کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا. محترم حضرات، کہاں تک بتا دیا چاہے کہ دوزہ کتنا خطرناک ہے، کتنا خوفناک جگہ ہے، اس میں کیا کیا عذاب ہے. ہمیں آپ کو سوچنا چاہیے اور ایک بار دکھانا بھی اس دردناک عذاب میں کوڑ لے مبتلا کیا جائیں گے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اس دردناک عذاب میں کوڑ لے مبتلا کیا جائیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یدخل النار الا شقی، جہنم میں وہی داخل ہوتا ہے جو بد نجات ہو. حضور صلی اللہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول بد نجات میں کوڑ لے مبتلا دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من لم يعلم لله بطاعتا ولم يترك له بمعصية، جو اللہ کی رضا کے لیے عمل کرے اور جو اللہ کی رضا کے لیے گناہ ترک نہ کرے. میں یہیں اپنا تقریر ختم کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے رب العالمین تو ہم سبھی کو جہنم کے عذاب سے بچائے اور جنت میں جگہ دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.